यूपी टीईटी सन 2018 में पूछे गए उर्दू के अहम सवालात को हम डिस्कस कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहले सवाल में पूछा जा रहा है कि मिर्ज़ा खलील अहमद बेग की मशहूर किताब है उर्दू ज़बान की तारीख़ कितने हिस्सों पर यह मुश्तमिल है? तो 5 हिस्सों पे मुश्तमिल है। अब यहाँ पे खलील अहमद बेग की और भी अहम तसानीफ़ हैं, आप देख सकते हैं। उर्दू की लसानी तश्कील, तनकीद और उसलूबियाती तनकीद, उर्दू का तारीख़ी तनाज़ुर और एक भाषा जो मुस्तरद कर दी गई, लसानी मसाइल व मबाहिस, लसानी तनाज़ुर और ज़बान, उसलूब और उसलूबियात। आइए उर्दू सीखिए। उर्दू ज़बान की तारीख़ जो कि आपसे पूछा था, उसलूबियाती तनकीद और अदबी तनकीद के लसानी मुज़मरात, ये सब तसानीफ़ भी खलील अहमद बेग की हैं। इनकी जो किताब उर्दू ज़बान की तारीख़ है, ये 5 हिस्सों पे मुश्तमिल है। अगला सवाल है कि बुत खाने चीन ये किस नौइयत की किताब है? तो ये तनकीदी मज़ामीन है। किनके तनकीदी मज़ामीन का मजमूआ है बुत खाने चीन? वारिस अलवी के। अब यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि वारिस अलवी की कुछ अहम तसानीफ़ आप लोगों को बता दूँ। जदीद उर्दू अफसाना और उसके मसाइल वारिस अलवी की तसनीफ़ है। तीसरे दर्जे का मुसाफिर, ऐ प्यारे लोगों, फिक्शन की तनकीद का अलमिया, कुछ बचा लाया हूँ और आके परीना, अदब का गैर अहम आदमी, लिखते रुका लिखे गए दफ्तर, नाखुन का कर्ज, गंजीने बाज़े ख़याल और सरंजिशे खार, ये सब तसानीफ़ भी वारिस अलवी की हैं। वारिस अलवी के तनकीदी मज़ामीन का मजमूआ है बुत खाने चीन। अगला सवाल, सिर्फ नावलों वाले ज़ुमरे की निशानदेही कीजिए। देखिए, लहू के फूल हयातुल्लाह अंसारी का नावल है। उदास नस्लें अब्दुल्ला हुसैन का नावल है। आग का दरिया ये कुरतुलैन हैदर का नावल है। और खुदा की बस्ती ये शौकत सिद्दीकी का है। तो इस लिहाज से जो बी वाला ज़ुमरा है, ये ऐसा ज़ुमरा है जिसमें सभी नावल हैं। पहले वाले में आप देखेंगे तो उमराव जान नदा नावल है, तौबतुन्नुसू नावल है, गौदान नावल है, लेकिन अनारकली ये ड्रामा हो गया। ख्वाब बाकी हैं ये खुद नविश्त हो गई, ठीक है। और इब्नुल वक्त तो नावल है, शरीफ ज़्यादा नावल है, लेकिन कफन ये अफसाना हो गया। तो इस लिहाज से हमारा जो दूसरा वाला ऑप्शन है वो ऐसा ज़ुमरा है जिसमें सभी नावल हैं। नेचुरल शायरी की तरफ किस नक्काद ने बार बार तवज्जो दिलाई? तो वो है हाली। हाली को नेचुरल शायरी का मूजिद कहा जाता है। हाली ने अपनी किताब जिसका नाम मुकद्दमा शेर व शायरी है, उसमें अपने तनकीदी नज़रियात दिए और उन्होंने तख़य्युल, मुताले कायनात और तफ़हुस अल्फाज, इन 3 चीज़ों को शायरी के लिए लाज़मी करार दिया। और साथ ही साथ इन्होंने अपनी किताब मुकद्दमा शेर व शायरी में और भी नज़रियात दिए जो कि बहुत अहमियत के हामिल हैं। कौन कौन से नज़रियात दिए, ध्यान से सुनिएगा। इन्होंने ये बताया कि सादगी, जोश और असलियत शेर की असल खूबी है। इन्होंने ये बताया कि मसनवी सबसे ज़्यादा मुफीद और कारआमद सिन्फ़ सुखन है। हाली ने गज़ल को इश्क व आशिकी के दायरे में क़ैद बताया। कसीदा को झूठ और खुशामद से लबरेज़ बताया। हाली के मुताबिक मरसिये के ज़रिए अखलाक की बेहतरीन तालीम दी जा सकती है। हाली वज़न और काफ़िये को शेर के लिए ज़रूरी नहीं समझते थे। तो ये सब नज़रियात हाली ने दिए। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। ग्राहम बेली की किताब है अ हिस्ट्री ऑफ उर्दू लिटरेचर कब शाये हुई? सन 1932 ईस्वी में। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। हरफ़े बारियाब ये किसका मजमूआ कलाम है?
تو یہ افتخار عارف کا مجموعہ کلام ہے۔ ان کی دیگر تصانیف میں مہر دو نیم، کتاب دل و دنیا، باغ گل سرخ، شہر علم کے دروازے پر، یہ سب اہم ہیں۔ ٹھیک ہے، اگلا سوال کوشچن نمبر 57، رسالہ آج کل کے مدیر کون تھے؟ تو جوش ملیح آبادی رسالہ آج کل کے یہ مدیر تھے۔ ان کو شاعر شباب اور شاعر انقلاب کہا جاتا ہے۔ عبدالرزاق ملیح آبادی نے جوش ملیح آبادی کو شاعر انقلاب کہا تھا۔ ان کی جو خود نوشت سوانح ہیں اس کا نام کیا ہے؟ یادوں کی بارات۔ جنگل کی شہزادی ان کی ایک اہم نظم ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اور بھی مزید نظمیں لکھی، جن میں اہم کون سی ہیں؟ کسان ان کی اہم نظم ہے۔ اس کے علاوہ شکست زندان کا خواب بھی ان کی اہم نظم ہے۔ ان کے شعری مجموعے کافی پوچھے جاتے ہیں، تو بڑے دھیان سے سنیے گا۔ جوش ملیح آبادی کے شعری مجموعے، ان کے پہلے شعری مجموعے کا نام ہے روح ادب، 1920 میں شائع ہوا تھا۔ اس کے علاوہ نقش و نگار، شعلہ و شبنم، فکر و نشاط، جنون و حکمت، حرف و حکایت، آیات و نغمات، عرش و فرش، سرود و خروش، رامش و رنگ، سنبل و سلاسل، سیف و سبو، سموم و سبو، الہام و افکار، طلوع و جواہر، یہ سب ان کے شعری مجموعے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ مرثیے کی سماجیات، یہ کتاب کس کی ہے؟ تو سید محمد عقیل رضوی کی کتاب ہے مرثیے کی سماجیات۔ ان کی دیگر تصانیف میں سماجی تنقید اور تنقیدی عمل، لندن لندن ان کا رپورتاج ہے، عملی انتقادیات، جدید ناول کا فن، اصول تنقید اور رد عمل، غزل کے نئے جہاد، اردو مثنوی کا ارتقاء، یہ سب ڈاکٹر سید محمد عقیل رضوی کی تصانیف ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ مرکزی حکومت ہند کا رسالہ آج کل ہے، جس کے مدیر جوش ملیح آبادی رہ چکے ہیں۔ قاضی عبدالودود کس حیثیت سے مشہور ہیں؟ تو سب کو پتہ ہے، قاضی عبدالودود بحیثیت محقق جانے جاتے ہیں۔ ان کو جدید تحقیق کا بانی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے پٹنہ سے ایک رسالہ معاصر نکالا تھا۔ ان کے تبصروں کے 2 مجموعے اشتر و سوسن اور عیارستان کافی زیادہ اہم ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ فوجی اخبار کس نے نکالا تھا؟ تو ٹیپو سلطان نے فوجی اخبار نکالا تھا۔ اگلا سوال کہ نظم دیہاتی لڑکیاں علی سردار جعفری کے کس مجموعہ کلام میں ہے؟ تو علی سردار جعفری کے جو شعری مجموعے ہیں وہ کون کون سے؟ ان کا پہلا شعری مجموعہ پرواز ہے، جو کہ 1944 میں شائع ہوا تھا۔ اس کے علاوہ نئی دنیا کو سلام، جس کے لیے ان کو گیان پیٹھ ایوارڈ ملا تھا۔ اس کے علاوہ خون کی لکیریں، امن کا ستارہ، ایشیا جاگ اٹھا، پتھر کی دیوار، ایک خواب اور، پیراہن شرر، لہو پکارتا ہے، یہ سب علی سردار جعفری کے شعری مجموعے ہیں۔ لیکن نظم دیہاتی لڑکیاں یہ پرواز میں شامل ہے۔ اچھا، ایک سوال بتائیے کہ ایک دیہاتی لڑکی کا گیت، یہ نظم کس میں شامل ہے؟ کس کی ہے؟ تو ایک دیہاتی لڑکی کا گیت اختر شیرانی کی نظم ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ اگلا سوال ہے
کہ اردو روزنامہ انقلاب سب سے پہلے کس شہر سے شائع ہوا؟ تو یہ سب سے پہلے آپ کا ممبئی سے شائع ہوا، ٹھیک ہے۔ 1938 میں اس کی پہلی بار اشاعت ہوئی تھی۔ اس کے بانی عبد المجید انصاری ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ نرمی، خوشی، دیوانہ پن، یہ سب جو الفاظ ہیں اسم کی کون سی قسم ہے؟ تو اس کو ہم اسم کیفیت کہتے ہیں۔ آپشن سی ہمارا کریکٹ ہو گیا۔ اگلا سوال ہے شعر شور انگیز، یہ جو کتاب ہے کس شاعر کے کلام کی شرح ہے؟ تو یہ کتاب کس کی؟ سب سے پہلے سوال یہ پیدا ہوتا ہے، تو شمس الرحمن فاروقی کی یہ کتاب ہے۔ شمس الرحمن فاروقی نے اپنی اس کتاب میں میر تقی میر کے کلام پر بحث کی ہے۔ اگلا سوال کوشچن نمبر 66، تیرا جلال و جمال مرد خدا کی دلیل، تو بھی جلیل و جمیل وہ بھی جلیل و جمیل، تو یہ جو شعر ہے علامہ اقبال کے کس نظم میں شامل ہے؟ یا پھر یہ کہیں کہ شعر میں یہ جو تو سے مراد ہے وہ کون ہے؟ تو مسجد قرطبہ ہے۔ آپشن ایک ہمارا کریکٹ ہوگا۔ کتاب ہے لکھنؤ کا دبستان شاعری، اس میں میر تقی میر کا ذکر کس باب میں ہوا ہے؟ تو لکھنؤ کا دبستان شاعری یہ کتاب ابو اللیث صدیقی کی ہے۔ آج کا اردو ادب بھی ان کی کتاب ہے۔ اردو میں سائنس اور ادب کا اشاریہ، تجربے اور روایت، غزل اور متغزلین، یہ سبھی کتابیں ابو اللیث صدیقی کی ہیں۔ لیکن ہم سے پوچھ رہا ہے کہ میر تقی میر کا ذکر کس باب میں ہوا؟ تو 5ویں باب میں ہوا۔ انگارے میں کتنے افسانے شامل ہیں؟ تو انگارے 1932 میں شائع ہوا تھا۔ اس میں کل 10 افسانے شامل ہیں، یا پھر یہ کہے کہ 10 تصانیف، 10 اس میں تحریریں ہیں، 1 ڈرامہ ہے اور 9 افسانے ہیں۔ 5 افسانے سجاد ظہیر کے، 1 افسانہ اور 1 ڈرامہ رشید جہاں کا، 2 افسانہ علی احمد کا اور 1 افسانہ محمود الظفر کا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی بس، ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔ اگلی کلاس میں مزید اور سوالوں کو حل کیا جائے گا۔